हेलो अगैन। नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ और पाकिस्तान की ताज़ा तरीन यानी इतनी ताज़ा खबरें कि अभी तक उनकी खुशबू भी ख़त्म नहीं हुई। फ़ौज जो है पाकिस्तान की, हम सब इज़्ज़त करते हैं, हमेशा से इज़्ज़त करते हैं, क्योंकि वो हमारी सरहदों की हिफाजत करती है। फ़ौजियों के लिए हमेशा हमारे दिल में रिस्पेक्ट रही। और मैं किसी दिन एक वीडियो करूँगा और आपको मैं ये बताऊँगा कि फ़ौज में सिर्फ सरहदों की हिफाजत करने नहीं जाते लोग। आज तक आपने कभी सुना कि किसी जंग में कोई कर्नल शहीद हुआ हो? ये जितने बड़े रैंक के लोग होते हैं वो अपने बच्चों को भी फौज में बड़े रैंक पे भर्ती कराते हैं। वो कोई जंग वंग नहीं लड़ते, जंग तो लड़ता है बेचारा सिपाही, शहीद तो होता है सिपाही। ये बड़ी अय्याशी करते हैं और मैं इस पर एक फुल वीडियो करूँगा 2-1 दिन में और आपको बताऊँगा कि फौज में जॉब करने में कितनी मौजें ही मौजें। इस पर अलग वीडियो करेंगे। अब पूरा पाकिस्तान ये कह रहा है कि ये सारी साजिश के पीछे जिससे इमरान खान साहब को हटाया गया है, जनरल बाजवा का हाथ है। और देखिए, पाकिस्तान में मोस्ट रिसेंटली आपने सुना होगा कि बड़े नामवर सीनियर सहाफ़ी को तंग किया जा रहा है। कम से कम 3 को तो मैं जानता हूँ। बेचारे अरशद शरीफ को पहले हरास किया गया, वो कोर्ट गया, वहाँ से ऑर्डर लेके आया कि हरास नहीं करो। समी इब्राहिम को नोटिस जारी हो गया कि भाई तुमने क्यों खुल्लम खुल्ला बात की। इमरान रियाज खान बेचारे के घर पे पुलिस पहुंच गई, दूसरे लोग पहुंच गए। कोई पाकिस्तान के हामिद मीर जैसे सहाफ़ियों से सवाल नहीं करता कि भाई आप ज़मीर बेचते रहते हो लिफाफा लेके, आपका बाप भी यही करता था। और यही जियो वालों का हाल है कि मीर खलील रहमान जब जंग निकाला करते थे, मर गए बेचारे, उनके लिए बात नहीं करूँगा, जो कुछ वो किया करते थे वही मीर शकील रहमान कर रहा है, क्योंकि ये तो हमेशा से बिकने वाले लोग हैं ना। तो ये सहाफ़त की आज़ादी कहाँ से पाकिस्तान में हुई? पैसा लेके लिफाफा सियासत। वो तीनों ट्रबल में हैं क्योंकि उन सब ने खुल के बात की। खुसूसन समी इब्राहिम ने कह दिया कि भाई बाजवा साहब सारे खेल के पीछे इंस्ट्रूमेंटल थे, इतने सारे लोग इकट्ठा हो ही नहीं सकते थे। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान आर्मी का चीफ बाजवा अगर इसके पीछे है तो बाजवा को हिदायत कौन दे रहा है? कोई तो है जो बाजवा को हिदायत दे रहा है और बाजवा कन्वे कर रहा है ये हिदायत चीफ जस्टिस को, कि जो रात को 12 बजे आ जाते हैं अदालत लगाने। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान जो एक आज़ाद मुल्क है और इमरान खान जो हकीकी आज़ादी दिलाने की कोशिश कर रहे हैं वो आज़ाद नहीं है। उसको कहाँ से ऑर्डर्स आते हैं? अमेरिका से आते हैं, चाइना से आते हैं, रशिया से आते हैं। और ऑर्डर्स भी कैसे आते हैं कि आप आर्मी चीफ को कहते हैं कि जाओ भाई सियासत में इन्वॉल्व हो जाओ, इमरान खान को हटाओ। यही तो सब लोग कह रहे हैं ना। मुझे किसी ने फ़ोन करके नहीं बताया, मैं तो वो बता रहा हूँ जो पाकिस्तान में कहा जा रहा है, सुना जा रहा है कि बाजवा ने सारा गेम प्लान किया, सबको इकट्ठा किया। कितने अफसोस की बात है, फ़ौज को बदनाम कर दिया। अच्छा, अब मैं गूगल करके देख रहा था कि पाकिस्तान में सिर्फ 2 फुल जनरल हैं। एक तो ये बाजवा है और एक कोई मिर्ज़ा साहब है। उनका जिक्र भी नहीं आता क्योंकि वो अकेले ही रह गए ना बाजवा साहब के अलावा। तो अगर नया आर्मी चीफ किसी को आना है तो वो तो मिर्ज़ा साहब को आना चाहिए अकॉर्डिंग टू द गूगल इंफॉर्मेशन, क्योंकि वो मोस्ट सीनियर 4 स्टार जनरल है, बाकी सब तो 3 स्टार है। लेकिन उनको नहीं लाया जा रहा, किसी और को लाया जा रहा है। अब पाकिस्तान में हमेशा से ये साजिशें होती हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर इमरान खान कहते हैं कि जी हमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर फ़ौज ने दिया। अपोजिशन जो उस वक्त थी शहबाज शरीफ की, उसने कोई कमेंट्स नहीं किए, हमारे पास चॉइस नहीं थी, हमने उनको चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना दिया। और देखिए आज उन्होंने क्या किया है कि पीटीआई के जो मुनहरिफ अरकान थे, लुटे, जिसके खिलाफ रेफरेंस दायर हुआ था, उन्होंने उस रेफरेंस को लिफ्ट ही नहीं कराई, क्लीन चिट दे दी। उन्होंने कहा आर्टिकल 63 अप्लाई नहीं होता। और ये बात इमरान खान पहले कह चुके थे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जानिबदार है और ये फैसला करेगा, और उसने वही फैसला किया। अब कितने अफसोस की बात है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये मैसेज दे रहा है कि जो लोटे हैं ये जायज़ है, तो भाई आप 25-25 करोड़ लो, लोटे बन जाओ और जो मर्ज़ी करो। तो फिर कहाँ से पाकिस्तान में सही हुकूमत आएगी? किस तरह अच्छे लोग आगे आएंगे? क्योंकि अदारे करप्ट हो रहे हैं ना सब। आपका चीफ जस्टिस रात को 12 बजे आके बैठ जाता है नून लीग के कहने पे। आपका आर्मी चीफ साजिश करता है इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ। अच्छा, और बाजवा साहब के लिए ये भी कहा गया कि जो रिटायर्ड फौजियों का कन्वेंशन हुआ था या मीटिंग हुई थी, उसमें उन्होंने
نام لے کے بتایا کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کے خلاف کیا کیا باتیں کی، کہ میں اس کی انگلی پکڑ کے چلا، اس نے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا. یہ تو پہلے نہیں ہوتا تھا. اب اس سے کتنا وقار مجروح ہوا ہے فوج کا، کتنا اعتماد خراب ہوا ہے عوام پہ. اب وہ عزت کریں گے کہ باجوہ جیسے لوگوں کی؟ باجوہ تو خیر چلا جائے گا، لیکن وہ ہمیشہ کے لیے داغدار کریکٹر چھوڑ کے جائے گا آرمی چیف کا. اچھا اب آئیے لندن میٹنگ کی طرف، کہ ایک آپ کا سزا یافتہ مجرم، لائک کنوکٹڈ کرمنل، جس کو عدالتوں نے تا عمر تا حیات نااہل قرار دیا ہے، وہ پاکستان کی خدمت کے فیصلے کر رہا ہے. یعنی ہمارے کرائم منسٹر صاحب شہباز شریف، جو ان کے چھوٹے بھائی ہیں، وہ لندن پہنچ گئے مشورے لینے کہ آپ مشورہ دیجیے. ایک کنوکٹڈ کرمنل بھگوڑا جو جھوٹ بول کے پاکستان سے گیا تھا، وہ پاکستان کی قسمت کے فیصلے کرے گا. یعنی پاکستان کی سیاست اتنی گر گئی ہے، اور ہم پاکستان اس لیے گر گئے. تو پھر تو عمران خان صحیح کہتا ہے کہ بھئی ہمیں حقیقی آزادی چاہیے، ہمیں صحیح آزادی چاہیے. اور یہ جو لوگ آ رہے ہیں اس کے جلسے میں، یہ بیوقوف لوگ نہیں ہیں، پیسے دے کے نہیں ہیں. مریم کا صوابی میں جلسہ ہوا، 500 روپے اور قیمے کے پراٹھے دے کے لوگوں کو، چند سو لوگوں کو بلا لیا، باقی کرسیاں خالی تھی. یہ محبت میں آ رہے ہیں. میں نے خود دیکھا کہ لوگ عمران خان کی تصویر کو چومتے ہیں. کیوں آ رہے ہیں؟ کہ ان کو پتہ ہے یہ صحیح لیڈر ہے، یہ مخلص لیڈر ہے. اب اگر عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ اسلام آباد میں 25 لاکھ لوگ آئیں گے، تو یہ جوک نہیں ہے. پاکستان میں آج تک کوئی لیڈر، قائد اعظم اور بھٹو سمیت، اتنے لوگوں کو اکٹھا نہیں کر سکا. اب لندن کی میٹنگ میں لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ بھئی عمران کا پریشر ہے، الیکشن کا اناؤنس ہوگا. لیکن زرداری نے ابھی پریس کانفرنس میں کہا کہ جلدی الیکشن نہیں ہوں گے، پہلے اصلاحات آئیں گی. حالانکہ خواجہ آصف آلریڈی کہہ چکے کہ آرمی چیف کی تبدیلی سے پہلے الیکشن ہو سکتے، اور تبدیلی متوقع ہے نومبر میں، کیونکہ یہ باجوہ صاحب جو ہیں ان کی ٹرم ختم ہو رہی ہے. تو مطلب خواجہ آصف نے اندیا دے دیا کہ الیکشن جو ہے وہ نومبر سے پہلے ہو سکتے ہیں. یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ چلی جائے گی، دوسری گورنمنٹ آئے گی. لیکن آصف زرداری نے کہا کہ خواجہ آصف کو پارٹی سے مشاورت کرنے کے بعد بات کرنی چاہیے. اب ظاہر ہے میٹنگ میں ہر شخص جو موجود ہو چاہتا ہے میں لیک آؤٹ کر دوں. وہ وزیر دفاع ہے، خواجہ آصف وزیر دفاع ہے، اس نے اسٹیٹمنٹ دیا. اس نے یہ بھی کہا کہ ہو سکتا ہے جنرل فیض کو ہم نیکسٹ آرمی چیف بنا دیں. حالانکہ جنرل فیض جو ہیں 3 اسٹار جنرل ہے، جونیئر ہے مرزا صاحب سے. لیکن عمران خان بھی یہی چاہتے تھے غالباً کہ جنرل فیض بنے. اچھے آدمی ہیں، اچھی بات ہے. اب آصف زرداری نے یہ کہا کہ پہلے اصلاحات آئیں گے. اور مجھے یاد ہے بلاول نے کورٹ میں جا کے بھی یہ کہا تھا کہ ہم انتخابی اصلاحات ہمارے پاس ریڈی اور ہم لائیں گے. بھئی کیا اصلاحات لائیں گے؟ آپ تو نہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینا چاہتے ہیں، نہ آپ الیکٹرانکس ووٹنگ مشین پہ کام کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ عمران خان نے صحیح بات کہی تھی کہ اگر یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے الیکشن نہیں ہوئے تو پھر دھاندلی ہوگی. اور چیف الیکشن کمشنر کون ہے؟ نون لیگ کا بندہ بیٹھا ہوا ہے جس نے ابھی یہ غلط فیصلہ دیا ہے. چیف جسٹس کون ہے؟ نون لیگ کا بندہ ہے. اب تو باجوہ کو بھی میں نون لیگ کا ہی کہہ سکتا ہوں، اس لیے کہ سازش کے پیچھے انسٹرومنٹل بقول سمیع ابراہیم اینڈ ایوری بڈی وہی ہے. تو جب سارے ادارے عمران خان کے مخالف ہیں تو الیکشن ہو بھی گیا تو اس میں بے ایمانی لازمی ہوگی. اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہ دینا بڑی زیادتی ہے. ایون امریکہ دیتا ہے اپنے اوورسیز امریکنس کو ووٹنگ کا حق. اور یقین کریں جس دن اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق ملا، عمران خان کو 2/3 میجورٹی سے جیتنے سے کوئی نہیں روک سکتا. اب یہ لندن گئے، میٹنگ کی انہوں نے، نواز شریف نے کہا اچھا بھائی یہ کر لو وہ کر لو وہ کر لو، لیکن وہ ساجے کی ہنڈیا ہے. اب آپ دیکھیں حیرت کی بات ہے کہ فضل الرحمان چپ ہے. فضل الرحمان جیسا آدمی جو پی ڈی ایم کا چیئر تھا، اتنا شور کر رہا تھا، اپنے بیٹے کو وزیر بنا کے چپ ہو گیا. وہ تو صدر بننے کے خواب دیکھ رہا تھا، اور آصف زرداری بھی صدر بننا چاہتا ہے. تو خاموشی کسی آنے والے طوفان کا پیش خیمہ ہے. وہ ویٹ کر رہا ہے کہ لندن میں کیا ہوتا ہے. آپ دیکھیے گا فضل الرحمان پی ڈی ایم کا جو چیئر تھا، سابقہ چیئر ڈیزل، وہ ایسا سبق سکھائے گا یہ نون لیگ اور اتحادیوں کو کہ آپ حیران رہ جائیں گے. اور زرداری بھی کوئی کم کرک نہیں ہے، وہ تو سب سے بڑا کرک ہے پاکستان کا. ابھی اس نے سیٹل کر لیا ان سے، لیکن اس کا اپنا پلان ہے. تو میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی کچھ بھی کہے، الیکشن تو ڈیفینیٹلی ہونے ہیں نئے آرمی چیف کے سلیکشن سے پہلے. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. فوج پہ بھی بات کریں گے کہ فوج کی نوکری کیوں کرتے ہیں لوگ، کیا فائدہ ہوتا ہے. اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.